अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त मेरे लाइव आने का एक ख़ास मुद्दा और मकसद ये है कि आज इलाका राजवार में ज़िला तरक्याती कमिश्नर कुपवारा ऑनरेबल खालिद जहांगीर साहब की आमद है और तमाम ज़िला सतह के अफसरान की भी आमद मुतवक्को है। इसके चलते मैंने सोचा कि मैं चंद अहम मसाइल, चंद अहम बातें जिनकी तरफ तवज्जो मबजूल करवानी हमारा फरीज़ा भी है और इससे आवाम को काफ़ी हद तक इस्तिफ़ादा हो सकता है। तो चंद मोटी मोटी बातें, चंद मोटे मोटे मसाइल जो हैं, वैसे भी हुक्काम के दफातर में इनके हवाले से बातें चलती हैं, लेकिन कुछ बातें जो हैं जो मैं यहाँ हुक्काम बाला तक पहुँचाना चाहता हूँ बहैसियत एक अदना समाजी कारकुन। वो ये है कि इलाका राजवार जो है ये एक तवारीखी इलाका है, इसकी अपनी तवारीखी हैसियत है जिससे कोई मुंह नहीं मोड़ सकता है। एक तवारीखी इलाका है और दूसरी बात है इसके साथ एक एशिया के सबसे बड़े सयाती मरकज़ का भी रिश्ता है जो बंगसवादी है। तो हम बरमला कह सकते हैं कि जचलडारा जो है या राजवार जो है ये गेटवे ऑफ द बंगस है और यहाँ से ऑफिशियली आने जाने के लिए रास्ते को मंजूर किया जाना चाहिए। और ख़ास बात यह है कि जचलडारा जो तहसील सदर मकाम है, जचलडारा पोशवन को जो सरकारी नाम दिया गया है उसका इंदराज किया जाए रेवेन्यू रिकॉर्ड में भी, और बाकी जो रिकॉर्ड होता है उसमें इस पोशवन को दर्ज किया जाए, क्योंकि इससे भी दिक्कतें आती हैं। कुछ लोग जचलडारा लिखते हैं, कुछ पोशवन, तो इस हवाले से भी ये मुतल्लका हुक्काम इसकी नोटिस लें। दूसरी बात यह है कि जचलडारा जो है ये तहसील सदर मकाम है, इसको टूरिस्ट विलेज के तौर पर भी अगर आगे लाया जाएगा, अगर इसको इंट्रोड्यूस किया जा सकता है तो ये भी इलाका के लोगों के लिए खुशकिस्मती होगी। दूसरी बात ये जो है राजवार में कुछ ऐसे मकाम हैं जैसे बंगसवादी है, निचहमा लिग्नाइट प्रोजेक्ट है, निचहमा लिग्नाइट प्रोजेक्ट जिसके हवाले से मैंने काफ़ी बातें मालूम की हैं और हुक्काम के ऐवानों तक भी ये बातें पहुंची हैं और इसका हर जगह रिकॉर्ड आपको मिल सकता है। ये एक तवारीखी मकाम था जिसे निचहमा लिग्नाइट प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता था एक ज़माने में, लेकिन कुछ हालात की वजह से ये बाद में बंद किया गया या बंद करना पड़ा या किसी वजह से ये दोबारा वहाँ कायम और दायम न रह सका। उस हवाले से तो आप सभी बखूबी वाकिफ़ हैं। लेकिन ये निचहमा जो है ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। अगर इसकी तरफ तवज्जो मबजूल की जाएगी, जो यहाँ की जो कैसे हाल में आपने देखा 1 महीने तक हमें बिजली से महरूम होना पड़ा। अगर निचहमा प्रोजेक्ट को अमल में लाया जाए, इस पर उसी तरह से शदमत से काम शुरू किया जाएगा। जो वहाँ के मुकामी लोग हैं जिन्होंने उस प्रोजेक्ट में काम किया हुआ है, एक बंदा मुझे मिला, नाम मुझे याद नहीं है, उसने कहा कि मैंने 10-20 साल उसमें काम किया है बतौर कुली, एक मजदूर के। उसने कहा कि आज अगर आप देखेंगे, आज हम 5-8 फुट नीचे जा सकते हैं और लिग्नाइट हासिल कर सकते हैं, और इसका इहाता ये बहुत दूर तक जाता है, लचमपुरा से लेकर वडर तक इस इलाके में ये फैला हुआ है जो लिग्नाइट वगैरह है। ये एक बहुत अहम मसला है जो हमारे ज़िला तरक्याती कमिश्नर साहब हैं, अगर इस हवाले से वो अपने हिसाब से इस पर देखेंगे, इस पर मशक करेंगे, इसकी एक्सरसाइज करेंगे, तो ये निचहमा लिग्नाइट प्रोजेक्ट काफ़ी हद तक इलाका राजवार के लिए मुफीद हो सकता है। बिजली की जो क्राइसिस है वो दूर हो सकती हैं। दूसरी बात यह है कि इससे ज़िला भर के आवाम को फ़ायदा पहुंच सकता है, और जो बार की जो ये बिजली की खलल की वजह से खासकर सरमा के मौसम में हमें दिक्कतें आ जाती हैं, मुझे नहीं लगता है वो दिक्कतें रहेंगी। लेकिन शर्त यह है कि इस पर काम लगाया जाए। इस पर काम लगाने के बाद ही ये पता चल सकता है हमें किस तरह से इससे इस्तिफादा हो सके, क्योंकि अल्लाह ताला का एक दिया हुआ खजीना है। अगर इस खजीने को हम ज़ाया करेंगे, उसकी वहाँ पर स्टेट लैंड भी बहुत ज़्यादा है, 100 से ज़्यादा कुछ कनाल मेरे हिसाब से वहाँ होंगे आसपास में, तो उसको आइडेंटिफाई अगर किया जाता और निचहमा को फिर एक बार रिस्टार्ट किया जाता, निचहमा लिग्नाइट प्रोजेक्ट जो है वो काम जो वहाँ पर है उससे फ़ायदा लिया जाता, तो हमारे लिए बहुत ही मुफीद और फ़ायदेमंद बात है। दूसरी बात यह है कि जचलडारा चूँकि तहसील सदर मकाम है, आप देख सकते हैं यहाँ कोई भी तकरीब जब करनी पड़ती है तो हमें हंदवारा जाना पड़ता है, क्योंकि हंदवारा हमारी पहचान है, हंदवारा से हम जाने जाते हैं। लेकिन जब से तहसील सदर मकाम का दर्जा दिया गया तो यहाँ पर एक सेमिनार हाल होने की अशद ज़रूरत है। जो हमारे मुतल्लका हुक्काम हैं उनसे मैंने इससे पहले भी बात की है, मोहतरम सुलेमान साहब से मैंने बज़ात खुद इस हवाले से बात की है, उन्होंने एश्योरेंस दी है, उन्होंने यकीन दहानी दी कि इस हवाले से मैं भी अपनी तरफ से कोशिश करूँगा। मैं उनको फिर एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो इस मसले की तरफ तवज्जो दें। जचलडारा में एक सेमिनार हाल
تعمیر کیا جانا چاہیے تاکہ جو بھی ہمارے کچھ سرکاری یا غیر سرکاری یا ادبی محفلیں یا باقی محافل ہوتی ہیں، کیونکہ میں ادب سے وابستہ ہوں، تو وہ منعقد کرنے میں ہمیں دقتیں نہ آئیں، ہمیں دوسرے علاقوں کا رخ نہ کرنا پڑے، ہمیں کرایہ پر لے کر کوئی ٹینٹ وغیرہ نہ لگانا پڑے۔ تو بہتر یہ ہے کہ اگر آپ یہاں پر ایک کانفرنس ہال یا سیمینار ہال تعمیر کرائیں گے تو عوام کو فائدہ ملے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہاں ایک میرج ہال بھی ہونا چاہیے، کیونکہ عوام جو یہاں کے علاقہ راجوار کے عوام جو ہیں کافی پسماندہ ہیں، مالی حالت اتنی مستحکم نہیں ہے جس کی وجہ سے مسائل سے دو چار ہیں، تو یہاں ایک میرج ہال بھی ہونا چاہیے تاکہ آسانی پیدا ہو سکے، شادی بیاہ کی تقاریب ہوں وغیرہ، اس میں بھی آسانی پیدا ہو سکے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میری ریکویسٹ ہوگی، یہاں ایک تواریخی لائبریری ہے، میں بار بار اس لائبریری کے بارے میں بڑا فکر مند ہوں، ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو میری وجہ سے تکلیف بھی پہنچتی ہوگی، لیکن یہ عوامی معاملہ ہے، عوامی میراث ہے، وہاں لاکھوں کی تعداد میں کتابیں ہیں، اور اس لائبریری کو ایک عارضی بندے کے حوالے کیا گیا ہے بیچارے کے، جو ایک کم کفافہ پر وہاں کام کرتا ہے۔ تو بارڈر بلاک لائبریری زچل ڈارا میں جو ہے اسے جدید طرز پر تعمیر کیا جانا چاہیے، اسے جدید طرز پر تعمیر کر کے ڈیجیٹلائز کیا جائے، اس کے لیے مخصوص زمین خریدی جائے، کیونکہ آپ کے پاس اسٹیٹ لینڈ بہت زیادہ دستیاب ہے اس وقت، اسی میں سے آپ اس بارڈر بلاک لائبریری کو تعمیر کر سکتے ہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی ایک دکان پر کبھی دوسرے مکان پر اس کو کرایہ پر لیا جاتا ہے، اور وہ کتابیں مجھے لگتا ہے وہ بد دعائیں دیتی ہیں، کیونکہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہے، لوگ بالکل غیر لوگوں کو کوئی معلوم ہی نہیں ہے کہ لائبریری کہاں پر ہے اور کس طرح سے استفادہ لیا جا سکتا، اور وہاں بڑی ضخیم کتابیں ہیں، بڑی قیمتی کتابیں ہیں جو ہمارے بچے پڑھ سکتے ہیں، جو ہمارے بچے بڑے بڑے کمپٹیٹیو ایگزامز میں جاتے ہیں ان کو فائدہ ہو سکتا ہے، یا ہمارے عام لوگ جو ہیں، جو شائقین ہوتے ہیں، مطالعہ کتب کے جو شوقین ہیں، ان کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے۔ اور لائبریری ایک بہت بڑا اثاثہ ہے، اس کو ہاتھ سے نہ جانے دیا جائے، اس کے لیے الگ سے ایک بلڈنگ تعمیر کی جائے اور اسے وسعت دی جائے، افرادی قوت بڑھا دی جائے۔ آپ دیکھیے یہاں اس میں 10-20 ملازم ہونے چاہیے، اس کے لیے ریکروٹمنٹ ہونی چاہیے، اس کے لیے پوسٹس کو کریٹ کیا جانا چاہیے جو وقت کی ضرورت ہے۔ تو اس حوالے سے بھی آپ اس کی طرف توجہ دیجیے گا۔ اور زچل ڈارا میں ایک ڈگری کالج ہونا چاہیے جو بہت دیر سے ہماری مانگ رہی ہے، جس حوالے سے کافی لوگوں نے اس حوالے سے متعلقہ حکام کو مختلف پلیٹ فارمز کے ذریعے، جیسے سلیمان بٹ صاحب جو ہیں پیپلز کانفرنس کے سینئر لیڈر ہیں، انہوں نے بھی کئی دفعہ اس حوالے سے حکام کو مطالبہ کیا کہ یہاں ایک ڈگری کالج ہونا چاہیے۔ تو ضروری بھی ہے، مستحق بھی ہے ہمارا علاقہ، کیونکہ دور دراز گاؤں ہیں، 20-25 دیہات پر مشتمل ہے، غریب لوگ ہیں، تو ان لوگوں کو اگر یہیں پر ہی یہ سب چیزیں دستیاب ہوں تو یہ کوئی اس میں غلط بات نہیں ہے۔ اور سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل جو ہے، کچھ پوائنٹس میں نے نوٹ کیے ہیں، اس کو کمیونٹی ہاسپٹل میں لایا گیا، یہ بھی ہمارے ساتھ زیادتی ہے علاقہ راجوار کے ساتھ، زچل ڈارا کے ساتھ، اسے وہی درجہ دیا جائے جو اس کو ملا تھا سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل۔ وہاں پر اسی طرح کی فیسلٹیز ہونی چاہیے، سرجن ہونے چاہیے، فزیشینز ہونے چاہیے، اور ہر شعبہ سے وابستہ وہاں پر آپ کو اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہونا چاہیے، گائنیکالوجسٹ ہونے چاہیے، کہ یہاں کے لوگوں کو بار بار جب ہندوارہ جانا پڑتا ہے وہاں کہا جاتا ہے آپ کو وہاں پر آپ کا ہاسپٹل وہاں پر ہے، لیکن یہاں جب وہ سہولیات دستیاب نہیں ہیں تو اس حوالے سے متعلقہ محکمہ صحت کو بھی اس حوالے سے مطالبہ کیا جانا چاہیے کہ سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کا درجہ جو ہے یہ بحال کیا جائے تاکہ عوام کو فائدہ مل سکے، کیونکہ کمیونٹی ہیلتھ سینٹر کے دائرے میں رکھا گیا، یہ بالکل زیادتی ہے ہمارے ساتھ علاقہ راجوار کے ساتھ، اور خاص کر تحصیل زچل ڈارا کے ساتھ۔ اور یہ بھی میں نے کہا کہ زچل ڈارا جو ہے، زچل ڈارا کو ٹورسٹ ولیج کے طور پر سامنے لایا جائے، ڈیولپ کیا جائے جو وقت کی ضرورت ہے، اور بنگس ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو الگ سے ایک اتھارٹی میں رکھا جائے، ایک اتھارٹی الگ سے بنائی جائے۔ بنگس برنگیاری لولاب ڈیولپمنٹ اتھارٹی اتنی بڑی پھیلا ہوا ایریا ہے، تو بنگس کے لیے، کیونکہ بنگس ایک بہت بڑا مقام ہے، آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح سے اس کو پذیرائی ملی، حال میں وہاں پر مشتاق ساگر صاحب کی کتاب کی رسم رونمائی انجام دی گئی، بنگس وادی، اور اس میں ہمارے آنریبل ایل جی سر پہنچے تھے اس محفل میں، اس کتاب کی کو ریلیز کیا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بنگس وادی کتنی اہمیت کی حامل ہے، اور اس کے لیے الگ سے ایک ڈیولپمنٹ اتھارٹی ترتیب دینا یہ حق بنتا ہے ہمارا۔ تو یہ چند باتیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، میرے جو دوست ہیں، میڈیائی دوست ہیں، یا جو کسی حد تک اس ناچیز سے متعارف ہیں، وہ یہ سب باتیں متعلقہ حکام تک پہنچائیں اور ان پر عمل کیا جانا چاہیے مفاد عامہ میں، اور کوئی ذاتی اغراض نہیں ہے اس میں میرے، تو کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا ہے راجوار شان بالا دوستو، روز روزن حق تعالیٰ دوستو، پتھ کالی یورمت آمد اولیاء روت تہندی بول بالا دوستو، تو ان کی توقیر کے لیے یہ سب چیزیں کرنی ہیں ہمیں۔ اور نچھو مشہور کوتا کیا ہونا ہے، بگ نائٹ ٹچ اعلیٰ دوستو،
خوبصورت وادی بنگس سٹھا سرحدہ کیا لامثالہ دوستو، اور جیم زاہد زان مختصر چھو دیوان راجوارک تس خیالہ دوستو، راجوارک تس خیالہ دوستو، اوشون مرکز زچل ڈور میون گام پرت طرف حسب حالہ دوستو، راجوار شان بالا دوستو، روزن حق اعلیٰ دوستو۔ اسی کے ساتھ ہی میں آپ سے رخصت لینا چاہوں گا کہ آپ لوگوں نے مجھے اتنی دیر برداشت کیا اور میری باتوں کو سنا، اور مجھے یقین ہے کہ ان باتوں کو سنجیدگی کے ساتھ لیا جائے گا اور متعلقہ حکام جو ہیں وہ اس پر عمل کریں گے، اس پر ایکسرسائز کریں گے تاکہ عوام کو فائدہ مل سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔